أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي سيدي يا رحمة للعالمين تمام سننے والے احباب کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں ایک اہم پیغام کے ساتھ آپ سب کے سامنے حاضر ہوا ہوں اس بات کی طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں جو میں نے ضروری سمجھا آج میں آفیشلی سوشل اکاؤنٹ اناؤنس کر رہا ہوں میرا فیس بک پیج اور یوٹیوب چینل ریحان حبیب آفیشیل کے نام سے ہے جس کا لنک آپ اس ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں باقی کسی حوالہ سے بھی کوئی اکاؤنٹ بناتا ہے اس سے میرا کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں ہے جتنے احباب مجھے حضور کی نسبت سے حضور کی نعت کے صدقے اسے پیار کرتے ہیں اور حمد اور نعت اور منقبت سنتے ہیں وہ ان دو چینل کو فالو کریں اللہ کریم سب کو اپنے ایمان میں رکھے اور اپنا کرم فضل سب کے شامل حال فرمائے